السلام علیکم دوستو، میں آپ کا ہوسٹ محمد عادل، اور میں آج آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کسی بھی موبائل کی سپیڈ کیسے بڑھا سکتے ہیں، وہ بھی بالکل آسانی سے. اور میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے، وہ ویڈیو بناتے ہیں کسی ایپ کے ذریعے، تو ہم بنا ایپ کے بتائیں گے آپ کو، وہ بھی آپ کی سیٹنگ سے. تو اب چلتے ہیں اپنی سیٹنگ میں، اور یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں میرا موبائل سلو لگ رہا ہوگا آپ کو، کیونکہ میرا موبائل سلو ہے. اور اب چلے جاتے ہیں اپنے ایپس میں، اور یہاں پر یہ میرے پاس، میں آپ کو بتاتا چلوں، اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو آپ ایپ یوز نہیں کرتے ہو، آپ کی بیٹری یوں کھاتے ہیں، لیکن پھر آپ کو یہ، مثلاً میں یوٹیوب یوز نہیں کرتا ہوں، یہ 35 MB ہمارے لے رہا ہے، اور یہ بہت زیادہ ایم بی ہیں. اور آپ اس کو یہاں سے فور سٹاپ کر دیں گے، یہ فور سٹاپ کر کے آپ یہاں سے ڈیٹا کلیئر کر سکتے ہیں. پھر آپ کی یہ بہت کم سے کم ایم بی، آپ کا کوئی بھی ایم بی یوز نہیں کرے گا. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اوپر میرے پاس سپیڈ کم آ رہی ہے. اور آپ کو بتاتے دیتے ہیں دوسری ٹرک کے بارے میں، جس سے آپ اپنی سیٹنگ، اپنے موبائل کی سپیڈ بڑھا سکتے ہیں، اور اس کی بھی، نیٹ کی بھی. اور یہاں چلے جاتے ہیں سٹوریج میں، اور یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سٹوریج، آپ یہاں پر کلک کریں گے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آیا ہوا ہے، اور یہاں آپ اس پر کلک کر کے اوکے کر دیں گے، تو یہ ہمارا ڈیٹا کلیئر ہو جائے گا، پھر ہمارے موبائل کی سپیڈ بھی بڑھ جائے گی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اوپر دیکھیں میرے پاس سپیڈ نہیں آ رہی، آپ دیکھ سکتے ہیں، بالکل دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پاس ابھی سپیڈ نہیں آ رہی. تو ابھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں یہ ویڈ میٹ سے، ابھی میں ویڈ میٹ سے آپ کو بتا دیتا ہوں کہ میرے پاس ابھی کتنی سپیڈ آئے گی. یہ میرا موبائل تھوڑا سا سلو ہے، تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ میرے پاس سپیڈ کتنی بڑھ گئی ہے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنی زیادہ ہمارے پاس سپیڈ آ رہی ہے. اور ہم آپ چینل ٹیکنیکل بوائے کو خدا حافظ، میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ.